سبحان الله ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم المعصومين رب ذو الجلال کے فضل اور توفیق سے ہم عمرہ شریف ادا کرنے کے بعد اس مقام پہ حاضر ہیں جہاں پہ تاجدار ختم نبوت آقا امام الانبیاء اور جہاں کے تاجدار والی کائنات ختم الرسول مولا کل جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ولادت با سعادت ہوئی تھی آپ اس جگہ کی زیارت کر رہے ہیں یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ دو جہاں کے تاجدار آپ کی آمد ہوئی تھی اور یہاں سے نور کی ایسی کرن پھوٹی جس نے پوری کائنات کو روشن اور منور کر دیا اور آج بھی یہاں پہ مکتبہ مکہ المکرمہ موجود ہے آپ اس کی زیارت کر رہے ہیں اللہ کریم ہم سب کو بار بار اس کی زیارت نصیب فرمائے بار بار حرمین شریفین کی زیارت نصیب فرمائے آمین بجاہ النبی الکریم الامین رب ذو الجلال الحاج عبدالجبار بھٹی صاحب اور ان کے تمام دوست احباب کی خیر فرمائے خالق لم یزل ہم سب کو بار بار جو ہے ایسے قافلے کی سعادت عطا فرمائے آمین.